वेलकम बैक नाज़रीन इकराम। टीवी नेक्स्ट की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन तहज़ीब रमज़ान में एक बार फिर आपको खुशामदीद। और हमारे साथ स्टूडियो में हमारे मोअज़्ज़िज़ मेहमान मौजूद हैं जो कि यंग जनरेशन ही से बिलोंग करते हैं। तो अतिया का तारुफ हमने सुना, अतिया से मज़ीद बातें होंगी, लेकिन अब मैं चाहूँगी कि रेहान खान साहब से जो है कुछ उनके मुतालिक जाना जाए, उनकी किताब के मुतालिक। तो रेहान, पहले तो हम जानना चाहेंगे आपका पूरा करियर, आपकी जो स्ट्रगल, एजुकेशन और जो भी काम मज़ीद आप कर रहे हैं लिखने लिखाने के अलावा, तो अपना एक मुख्तसर तारुफ पहले हमें बताइए और फिर मौजू पर हम आपसे बात करते हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने इनवाइट किया, मुझे मौका दिया कि मैं यहाँ पे अपने कुछ अपने थॉट्स को, अपने आइडियाज़ में शेयर करूँ आप लोगों के साथ। मैंने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर्स किया है, MBA कराची यूनिवर्सिटी से ही, और फिर मैंने MBA किया है मलेशिया से, एग्जीक्यूटिव MBA किया है शिपिंग एंड लॉजिस्टिक्स में। तो मैं एज अ एंटरप्रेन्योर हूँ अपनी फील्ड में, और एज अ डायरेक्टर और को-ओनर भी हूँ अपनी कंपनी का। मेरी जो इन्वॉल्वमेंट होती है वो ज़्यादातर होती है आपकी इंटरनेशनल ट्रेड्स में, ग्लोबल मूवमेंट ऑफ कार्गो जो सर आपका चल रहा होता है पूरे वर्ल्ड में, हम उसको देख रहे होते हैं, सारा चल रहा होता है। एंड अपार्ट फ्रॉम दिस आल्सो एक्टिंग एज अ बिजनेस कंसल्टेंट, प्रोवाइडिंग माय सर्विसेज द वेरियस ग्लोबल प्लेटफॉर्म्स एज वेल। माशाल्लाह, ये तो मेरा एक तारुफ हो गया बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा तारुफ है मेरा राइटिंग के हवाले से, कि आई एम आल्सो राइटर एंड अ ब्लॉगर। मेरे बिजनेस आर्टिकल्स जो हैं वो UK, यूरोप, इंडिया और UAE में पब्लिश हो चुके हैं माशाल्लाह। और माशाल्लाह मेरा एक आर्टिकल जो इंडिया में पब्लिश हुआ था, जिसका उन्वान था कि हाउ अ कॉमन मैन सीज शिपिंग लॉजिस्टिक्स, कि आम आदमी शिपिंग लॉजिस्टिक्स की फील्ड को कैसे देखता है, या जो एक नए लोग हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, जो इस फील्ड को ज्वाइन करना चाहते हैं, तो उनको पता चले कि फील्ड क्या है, इसका इफेक्ट आपकी आम जिंदगी पर क्या आ रहे हैं। तो वो आर्टिकल मेरे यहाँ पाकिस्तान में भी एक वेल नोन मैगजीन है, दैट्स कॉल्ड स्टार्टअप इनसाइडर, वहाँ पे दोबारा वो पब्लिश हुआ पाकिस्तान में। उसी मैगजीन में मेरी जो है एक सक्सेस स्टोरी और बिजनेस जर्नी भी वहाँ पे पब्लिश हुआ है माशाल्लाह। और इसके अलावा अब मैं आता हूँ अपनी किताब की तरफ, कि मैंने भी तो किताब लिखने से पहले ही, ये किताब लिखने से पहले चल रहा है। अच्छा, मैं ये भी बता दूँ कि क्योंकि बचपन से पढ़ते आए हम लोग, बचपन में जब छोटे थे तो कहानियाँ पढ़ते थे, नौनिहाल की, आग मचोली की, अनोखी कहानियाँ, सारी पढ़ने का शौक शुरू से एक डेवलप हुआ था। वो घर का माहौल था, वालिदैन ने माहौल दिया हुआ था, वो खुद भी माशाल्लाह पढ़ती थी, तो हमें वहीं से आदत पड़ी पढ़ने की। पढ़ते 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 फिर अब ये एक आया वक्त हमने लिखना शुरू कर दिया। तो अब मैंने एक किताब अभी लास्ट ईयर लिखी थी, अलिफ से AI तक, मैं लेकर भी आऊँ, ये मेरी किताब हमारे नाज़रीन को अलिफ से AI तक, अलिफ से AI किताब आपकी, और बड़ा रिकॉर्ड जी बिजनेस इस किताब ने किया इसका है। जब पहले एडिशन आया तो वो रिकॉर्ड होल्डर नावल बन गया उसको, जब फर्स्ट एडिशन आया माशाल्लाह। इसकी मुबारकबाद भी हम बिल्कुल। इसकी 3 दिन में सिर्फ 100 कॉपीज उसकी फरोख्त हुई थी, वो भी ऑनलाइन हुई थी माशाल्लाह, ये बुक अवेलेबल नहीं थी फिजिकली। फिर इसका सेकंड एडिशन रिलीज किया प्रेस पब्लिकेशन वालों ने, ये हुआ था आपका कराची बुक फेयर में। तो वहाँ माशाल्लाह इसकी सारी कॉपीज निकल गई, और ये आप समझ लें कि बेस्ट सेलर नॉवेल है माशाल्लाह। थर्ड एडिशन इसका भी लाहौर में हुआ है, तो ये बुक फेयर हमारे लाहौर का हुआ है, वहाँ भी इसका बहुत अच्छा रिस्पॉन्स रहा है। और अब इंशाल्लाह ताला मुझे इसकी जो एक ऑफर भी आई है, तो ईद के बाद इंशाल्लाह इसका 4th एडिशन होगा, जो कि हिंदुस्तान में पब्लिश होगा इंशाल्लाह माशाल्लाह। तो मैं समझता हूँ कि इट्स अ ग्रेट ऑनर फॉर मी। उनको आप अलिफ पढ़ाएंगे कि AI पढ़ाएंगे? हमें बताना पड़ेगा कि अलिफ तो हम सबने पढ़ ही लिया, हम सब पढ़ते हुए आ रहे हैं। अब हमें अलिफ के बाद AI पढ़ना भी और AI पढ़ाना भी, इसके बगैर गुजारा चलना पड़ेगा। वक्त के बहते धारे में हमें भी शामिल होना पड़ेगा, वरना पीछे रह जाएंगे, बहुत पीछे रह जाएंगे, क्योंकि ये वक्त की बहुत अहम ज़रूरत है। बहुत ही कमाल माशाल्लाह से आपकी अचीवमेंट। तो अब अच्छा, यहीं से मैं गुफ्तगू आगे बढ़ाना चाहूँगी कि जो हमारी न्यू जनरेशन AI की तरफ जा रही है, जेन ज़ी, अच्छा इस वक्त जो इमेज है न्यू जनरेशन का, वो ये कि सोशल मीडिया से बहुत ज़्यादा मुतासिर हैं और तालीम और तरबियत से कुछ दूर होते जा रहे हैं। तो आप लोगों को, यंगस्टर्स को बुलाने का मकसद यही है कि आप भी तो आज ही के दौर में जो है सर्वाइव कर रहे हैं, सोशल मीडिया भी यूज़ करते हैं, मोबाइल फ़ोन भी आपके पास है, तमाम प्लेटफॉर्म्स सोशल मीडिया के आपकी पहुंच में हैं। तो फिर ऐसा क्या था कि आप बिगड़े नहीं बल्कि दूसरों के लिए रोल मॉडल बन गए? तो अब वो जो जिनके लिए कहा जाता है कि जनरेशन बिगड़ी हुई है, तो वजह क्या, बात आपको क्या लगता है?
اور کس طرح سے آپ نیو جنریشن کو گائیڈ کریں گے کہ آج تمام چیزوں کو ساتھ لے کر کس طرح ہم سروائیو کر سکتے ہیں اور ان کا پازیٹیو یوز کیسے ہو سکتا ہے جو آپ لوگوں نے بھی کیا اور آج ماشاء اللہ آپ لوگ دوسروں کے لیے رول ماڈل ہیں. تو اس پر تھوڑا سا آپ اظہار خیال فرمائیے. جی بالکل. دیکھیں سب سے پہلے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہم جب بات کرتے ہیں جین زی کی تو جین زی کے زیادہ تر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ایز پر مائی آبزرویشن کہ اس کے بہت سے نیگیٹو اسپیکٹس ہم لوگ ڈسکس کر رہے ہوتے ہیں کہ جین زی یہ کر دیا اور یہ نہیں کر پا رہا. شکایتیں چل رہی ہوتی ہیں. لیکن دیکھیں اگر میں بات کروں آن ریئلٹی گراؤنڈس تو جین زی کو سب سے پہلے تو اس کو ہم اگنور نہیں کر سکتے اس جنریشن کو. مستقبل ہمارا یہی. اور چھوٹی سی اگر میں آپ کو مثال دوں تو اس جنریشن نے کیا کیا آپ دیکھیں اگر اس کو آپ ایک بگر پلیٹ فارم کے پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ دیکھیں یا پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھیں تو یہ جین زی تھی جس نے ایک ریولیوشن سٹارٹ کیا. جہاں ہم دیکھیں کہ بنگلہ دیش میں جو یہ ریولیوشن آیا ہے یہ ریولیوشن جین زی ہی لے کر آئی تھی. انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم کو اس کو یوٹیلائز کیا, ایک آواز ہو کے متحد ہوئے, ایون سڑکوں پر آئے اور ایک ریولیوشن لے کر آ گئے. دیٹس کالڈ دی فرسٹ ریولیوشن آف جین زی, جس کے اثرات ہمارے آگے جا کر آئے. ہم نے پھر دیکھا نیپال میں وہ چیز آئی, جین زی وہاں پر آئی, اس نے وہاں پہ پروٹیسٹ کیا, اپنی ڈیمانڈس بتائیں اور ایک اچھے معاشرے کے لیے کردار ادا کیا, یوتھ پاور استعمال کیا. نیپال میں آپ دیکھ لیں, پھر دین یو کین گو ٹو انڈونیشیا, فلپینس میں وہاں دیکھ لیں. یعنی ایک آپ سمجھ لیں کہ ایک پورے ایشیا میں انہوں نے ایشیا اسپرنگ کے نام سے انہوں نے ایک ریولیوشن کریٹ کر لیا جس کے اثرات افریقہ تک جا رہے ہیں. اور آپ دیکھیں ایون میں مثال دوں آپ کو, امریکہ میں اگر میں آپ کو مثال دوں تو وہاں پہ جو ینگ جنریشن ہے ان کو ایک سیاسی آگاہی کے لیے وہ کیا کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایک واٹرس آف ٹمارو کے نام سے انہوں نے ایک پوری کیمپین چلائی ہے. وہ آپ کو بتا رہے ہیں کہ آپ نے ووٹنگ کس طرح کرنی ہے, آپ کو کس طرح آپ کو لائف گزارنی ہے, آپ نے ہاؤ ٹو چوز یور لیڈرس, ساری چیزیں وہ ڈیفائن کر رہے ہیں. تو یہ بہت بڑا اسپیکٹ ہے, بیسک پوائنٹ ہے. اس کو مطلب بہت اچھی ایک جس کو ہم اپریشیٹ کر سکتے ہیں اور اس کا ہم سب خود بھی ایک چشمدید گواہ بھی ہیں. اچھا بات کرتے ہیں کہ ان کی بہت سی ایسی چیزیں کہ وہ آگے نہیں بڑھ پا رہے یا ان کو بہت سی شکایات ہیں, ساری چیزیں. اس میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں جین زی جب یہاں پر آئی نا تو پورا کرائٹیریا چینج ہو گیا. ہمارے دور میں تو یہ ساری چیزیں تھیں نہیں نا, نہ انٹرنیٹ تھا اتنا بعد میں جا کر آیا, نہ یہ سوشل میڈیا تھا, نہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ تھی, نہ ڈیجیٹل ورلڈ تھا, نہ اے آئی تھا, کچھ تھا ہی نہیں. یہ وہ جنریشن ہے جس نے اس تمام چیزوں کے ساتھ آنکھ کھولی ہے. تو ان کے جو بیسک ٹولس ہیں, جو ان کے ہتھیار ہیں, وہ یہی سارے پلیٹ فارمس ہیں, یہی ساری چیزیں ہیں. اس کے ساتھ یہ اپنا کردار ادا کر رہی ہے اور بہت خوب کر رہی ہے. کیونکہ دیکھیں آج اگر ہم سوشل میڈیا کو سائڈ پہ رکھ دیں اور اپنی اسٹرگل کریں یا کوئی بھی اپنا ایک موٹو بتانا چاہیں یا کچھ کرنا چاہیں تو آپ نہیں بتا پائیں گے اس کو. بلکہ ابھی بھی ہم سوشل میڈیا کے پلیٹ فارم ہی سے یہاں یہ دیکھیں میری کتاب ہے دوسروں تک. بالکل یہ جو میری کتاب ہے یہ کیوں اتنی اس میں اتنی زیادہ مشہور ہوئی, کیوں ہوئی؟ اس کا جو میجر پلیٹ فارم تھا وہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں نے اس کی کری بہت بہت. سب کی اویئرنیس, سب نے اپنے موبائل میں دیکھا کہ ہاں کوئی کتاب آئی ہے, اس کے اندر یہ ڈیفائن کیا گیا ہے, تو اس طرح اس کو اویئرنیس ہوئی. اگر میں یہ ٹول استعمال نہیں کرتا ڈیجیٹل مارکیٹنگ تو میری کتاب کے بارے میں کچھ جانتے نہیں جانتے, کیونکہ مجھے ابھی دنیا میں اس کتاب سے پہلے لوگ اتنا نہیں جانتے تھے. اور بہت اسپیڈ میں سرکولیٹ ہوتا ہے ہمارا میسج سوشل میڈیا پر. ٹی وی جو ہے یہ جو ہمارے میڈیا اولڈ میڈیا وہ اتنا امپورٹنٹ رول آج کے دور میں پلے نہیں کر رہے اتنا کہ سوشل میڈیا. تو یہ آپ نے کہا کہ بڑے خوبصورت لفظ آپ نے استعمال کیا کہ یہ ہتھیار ہیں آج کے دور میں جین زی کے, ان ہتھیاروں کا مثبت استعمال سکھانا ہے. مثبت استعمال کہ اس کو اپنے پروٹیکشن کے لیے, اپنے آپ کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے استعمال کریں, نہ کہ ان کی زد میں آ کے اپنا کریئر برباد کر لیں. بالکل ایسا ہی ہے. بہت خوبصورت بات ریحان آپ نے کی, مزید اس کو کنٹینیو کریں گے. لیکن کیونکہ اب ہمارے ساتھ مناہل بھی موجود ہیں تو مناہل کیسی ہیں آپ؟ رمضان کیسا گزر رہا ہے؟ بہت اچھا. تھوڑا سا لاؤڈ مجھے لگ رہا ہے, روزہ لگ رہا ہے آپ کو, آواز تھوڑی سی اندر مجھے بیچھی بیچھی لگ رہی ہے. بہت اچھا گزرا الحمدللہ. تو پچھلی دفعہ آپ آئی ہیں, آپ نے نعتیں سنائی تھی, بہت پسند کیا گیا تھا آپ کی نعتوں کو. آج پھر آپ ہمارے ساتھ ہیں, تو آج آپ ہمیں کون سی نعت سنا رہی ہیں؟ بالکل سنائیے. کب تلک منتظر ہم رہے یا نبی, کب تلک منتظر ہم رہے یا نبی, اپنا جلوائے اطہر دکھا دیجیے, ہم فقیر
قلب و نظر کی بجھا دیجیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. آپ زینت ازل کی ہے خیر الورا. آپ رونق ابد کی ہے صلی علی. آپ خیر البشر وجہ کون و مکان پار بیڑا ہمارا لگا دیجیے. پار بیڑا ہمارا لگا دیجیے. رنج و آلام سے کر دو ہم کو بری. خشک ہے دل کی کھیتی یہ کر دو ہری. تشنگی بے کلی تیرگی یا نبی راہ گزاروں کے دل سے ہٹا دیجیے. راہ گزاروں کے دل سے ہٹا دیجیے. کب تلک منتظر ہم رہیں یا نبی اپنا جلوائے اطہر دکھا دیجیے. آمین ثم آمین. سبحان اللہ ماشاء اللہ. بڑا خوبصورت کلام مناہل نے سنایا اور ماشاء اللہ خوبصورت آواز تو آپ کی ہے ہی, انداز بھی پیارا. بہت شکریہ مناہل. اور انشاءاللہ آپ بعد میں بھی ساتھ رہیں گے ہمارے, مزید ہم آپ سے اچھے کلام سنتے رہیں گے. تو گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں اور عطیہ سے میں جاننا چاہوں گی کہ عطیہ تعلیم و تربیت کر رہی ہیں آپ, خاص طور پر لڑکیوں کی, نیو جنریشن کی, اور بچیاں بھی وہ لڑکیاں بھی وہ جو جین زی سے تعلق. یہ تو ایک خاص جو ہے ہمارے آج کے پروگرام کے لیے خاص ورڈ وہی ہے, جین زی نیو جنریشن. تو اس پر ان کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے ہم آپ سے جاننا چاہیں گے کہ آپ کو کیا کوئی کبھی مشکل بھی پیش آتی ہے. سوال میں آپ کے لیے چھوڑ رہی ہوں اور اس کا جواب میں آپ سے لوں گی چھوٹے سے بریک کے بعد. تو سوال میں آپ کے لیے چھوڑ رہی ہوں کہ آپ بحیثیت معلمہ, ٹیچر, نیو جنریشن کی تعلیم و تربیت کر رہی ہیں, تو کیا اس میں کبھی آپ کو مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا, کچھ چیلنجز, اس کو اوور کم کیسے کرتی ہیں؟ ٹھیک ہے, یہ سوال, اس کا جواب ہم آپ سے لیتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. جڑے رہیے گا تہذیب رمضان ٹرانسمیشن کے ساتھ. ملتے ہیں بریک کے بعد.